बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। आज एक बहुत डिफरेंट मुख्तलिफ टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। अमूमन हमने देखा कि कुछ लोग हमारे यहाँ मुक़द्दस गाय बने हुए हैं अदब के अंदर, जिनको छेड़ना, जिनके बारे में कोई शायद तनकीद से पर मबनी बात कर लेना, कुछ ऐसा ही समझा जाता है जैसे हमने किसी मुक़द्दस हस्ती के बारे में कोई गलत बात कर दी है। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमने देखा है अंग्रेज़ी अदब में, यूनान के अदब से जो लोग चले आ रहे थे, अरस्तु वगैरह, अफलातून है, अरस्तु है, सुकरात है, पाइथागोरस वगैरह, उससे भी पहले की बातें, उनके बारे में भी लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की, उनको पढ़ा गया, उनके बारे में मुख्तलिफ़ तहकीकी पहलू जो है वो खुलते गए और आहिस्ता आहिस्ता इल्म के समंदर में कतरों का इजाफ़ा होता चला गया। उर्दू अदब में भी कुछ ऐसी हस्तियाँ मौजूद हैं जिनके बारे में कुछ भी गलत सोच लेना भी हमें गलत लगता है। जी, मैं बात कर रहा हूँ एक अंजुमन सताइश बाहमी जो बनाई गई थी, अशफाक अहमद साहब, बानो कुद्सिया, कुदरतुल्लाह शहाब और मुमताज़ मुफ्ती, ये चारों, इनके मद्दाह पाकिस्तान में लाखों करोड़, पाकिस्तान क्या बल्कि पूरे ख़ित्ते में लाखों करोड़ों की तादाद में मौजूद हैं। और वो इनको ऐसे ही समझते हैं जैसे कोई रहमतुल्लाह अलैह हैं, जैसे कोई वली अल्लाह हैं, और इनके बारे में कोई बात कर दी जाएगी, इनके फ़न को अगर उधेड़ बुखेर कर दिया जाएगा तो वो शायद गलत हो जाएगा, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। आज हम अशफाक अहमद साहब के हमारी ये जो मरहला हम शुरू कर रहे हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल पर, उसका बुनियादी मकसद ये है कि हमने ये 4 किस्तों पर मबनी एक पूरी सीरियल होगी। उसमें कुदरतुल्लाह शहाब, मुमताज़ मुफ्ती, बानो कुद्सिया और अशफाक अहमद, सब के बारे में अलग अलग बातें करनी हैं, उनके फ़न को लेकर, उनके कंटेंट को लेकर, उनके थीम को लेकर। उसमें से कुछ अगर हम निकाल सकते हैं जो कि नौजवान नस्ल को बताया जा सकता है तो वो बेहतर हो सकता है। तो आज हमारी जो ये किस्त, पहली किस्त है, ये यानी उस सिलसिले की पहली किस्त जो है ये अशफाक अहमद साहब पर होगी, क्योंकि बहरहाल वो सबसे बड़ा नाम है इस अंजुमन सताइश बाहमी का। अशफाक अहमद नासिर अगस्त 1925 में पैदा हुए हैं और सितंबर 2004 में इस दुनिया को हमें जो है वो छोड़ गए। बहुत बड़ा करियर है, हिजरत कर कर यहाँ पर आए, उसके बाद रेडियो आज़ाद कश्मीर से अपना फ़नी सफ़र जो है वो शुरू किया। उनकी आवाज़ जो थी बहुत खूबसूरत थी, अदायगी बहुत खूबसूरत थी, तो रेडियो आज़ाद कश्मीर पे अनाउंसमेंट्स वगैरह करते थे, प्रोग्राम्स वगैरह किए, और उसके बाद उनका एक ना ख़त्म होने वाला तरक्कियों का, कामयाबियों का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ। रोम चले गए, वहाँ पर उर्दू के उस्ताद मुकर्रर हुए, बहुत इज़्ज़त कमाई, वापस आए, रेडियो पाकिस्तान से मंसूब रहे, लैलो नहार के रिसाला जो है उसके एडिटर रहे, जो सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम के बाद, यानी इतनी बड़ी हस्ती के बाद उतनी ही बड़ी हस्ती को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया गया एज एन एडिटर ऑफ लैलो नहार मैगज़ीन। बहुत बड़ा क्रेडिट था उनका। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने लिखना शुरू किया। शुरू में भुट्टो साहब का दौर था, 1970s में उन्होंने अपना यानी अदब की जो मेराज थी वो पाना शुरू कर दी थी, उस पर सीढ़ी पर कदम रखना शुरू कर दिए थे। वहाँ से उन्होंने सफ़र शुरू किया। शुरू में हमने देखा कि थोड़े से मार्क्सिस्ट और फ्राइडियन जो नज़रियात थे उनके हामी रहे, लेकिन हुआ फिर ये कि उन्होंने अपनी ही एक दुनिया बसा ली। गडरिया को ले लें और उनके एक मोहब्बत सौ अफसाने, तलकीन शाह, मन चले का सौदा, कुछ भी हो, वो तमाम की तमाम चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ फिर एक तरफ जाती हुई नज़र आईं। वो क्या था? वो ये था कि भुट्टो साहब के दौर में जो जदीदियत का उनसर या एलिमेंट उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया, उनकी उस फ़लसफ़े ने, सोशलिज़म के फ़लसफ़े ने इंट्रोड्यूस करवाया, मार्क्सिज़म के फ़लसफ़े ने इंट्रोड्यूस करवाया, उसके वो आहिस्ता आहिस्ता उससे इनहराफ़ करने लग गए, इनहराफ़ बरतने लगे, ख़िलाफ़ होने लगे। और यही वो वजह थी जहाँ से उनके यानी जो अपार्ट होना शुरू हुए, रास्ते जुदा होना शुरू हुए जदीदियत से। हालांकि तरक्की पसंद तहरीक, शुरू में वो बड़े मद्दाह रहे हैं तरक्की पसंद तहरीक के, लेकिन तरक्की पसंद तहरीक भी उन्होंने छोड़ दी, वो सिर्फ़ और सिर्फ इस बुनियाद पर कि ज़िया साहब के इस्लाम को किस तरह से तवाज़ुन रखा जा सकता है, कोई जस्टिफिकेशन पैदा की जा सकती है ज़िया साहब के इस्लाम को लेकर, ज़िया साहब की इस्लामाइजेशन को लेकर। भुट्टो साहब के दौर के बाद लोगों को, नौजवान नस्ल को जो जदीदियत का उनसर भुट्टो साहब के दौर में आना शुरू हुआ था, मार्क्सिस्ट की वजह से, मार्क्सिज़म की वजह से आना शुरू हुआ था, उसको लेकर बहुत ज़्यादा अशफाक अहमद साहब उनके नकाद बन गए, तनकीद करने लगे और ये समझने लगे कि जो नौजवान नस्ल है वो मार्क्सिज़म की वजह से, इस फ़लसफ़े की वजह से बुनियादी तौर पर मज़हब से और रिवायत से दूर होती जा रही है। तो मज़हब और रिवायत से को करीब लाने में फिर ज़िया साहब का इस्लाम आ गया। भुट्टो साहब के दौर के बाद ज़िया साहब के इस्लाम में हमने देखा कि शुरू में जो क्लरिक, जो एक मौलवी का
جو بھی آپ سمجھ لیں کہ ایک روپ دکھایا جاتا تھا، چاہے وہ احمد ندیم قاسمی صاحب کا الحمدللہ ہو، کرشن چندر کے افسانے ہوں، ایون پریم چند صاحب نے بھی اس پر لکھا ہے، عصمت چغتائی نے بھی اس پر لکھا ہے، منٹو بہت بڑا نقاد رہا ہے اس کلیرک کا، اسلامک کلیرک کا، جو کہ مولوی کے روپ میں ہمیں نظر آیا۔ وہ کیا تھا، اس کے نفسیاتی مسائل دکھائے جاتے تھے، غربت بھی ہے، اس نے اپنا بھرم بھی رکھنا ہے، سفید پوشی بھی قائم رکھنی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ نفسیاتی مسائل بھی ڈیولپ ہوتے ہیں، جو معاشرے کا اس کے ساتھ رویہ ہے یا اس کا معاشرے کے ساتھ رویہ ہے، دونوں کو لے کر کچھ چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ ہونا شروع ہوئیں۔ ضیاء صاحب نے آ کر کیا کیا، ضیاء صاحب نے ان تمام جو ادیب اس وقت کے لکھ رہے تھے ان کو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈائریکٹ کوئی ہدایت جاری کی ہوگی، لیکن انڈائریکٹ ایک میسج ضرور پہنچایا گیا، وہ یہ تھا کہ اب کلیرک کے روپ کو مختلف انداز میں دکھانا ہے آپ نے، یعنی جو مولوی کا روپ رنگ ہوگا وہ مختلف ہوگا۔ اب وہ کیا بنا؟ وہ جناب بن گیا سفید داڑھی، سفید کپڑے، کلیرک، اسلامک کلیرک جو ہے، سفید داڑھی ہوگی، سفید کپڑے ہو گئے، ہاتھ میں تسبیح جو ہے وہ پڑھ رہا ہوگا، اور بہت ہی نرم اور شستہ زبان میں شائستہ سی گفتگو کرتا ہوا، بردباری کے ساتھ لوگوں کے ساتھ ملتا ہوا، تحمل کا اور بردباری کا، عفو و درگزر کا میسج دیتا ہوا نظر آئے گا۔ وہ اپنے اسلام میں شاید اس کی جسٹیفیکیشن ڈھونڈ رہے ہوگے، لیکن نوئنگلی اور ان نوئنگلی انفارچونیٹ یہ ہے جناب کہ اشفاق احمد صاحب نے اس کے اس کلیرک کے روپ کو بہت زیادہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی، اور وہ کوشش میں وہ جو ان کا بابا ہے اشفاق احمد کا، ایک کیریکٹر ہے اشفاق احمد کا جو شاید اشفاق احمد خود ہے، وہ بابا جو ہے نا، وہ سب سے بڑا اس کا روپ نظر آیا۔ اب وہ بابا کیا ہے؟ وہ بابا ہے جناب خانقاہی نظام کا کوئی پیر فقیر بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی صوفی بھی ہو سکتا ہے، وہ کوئی ایسا کردار بھی ہو سکتا ہے جو شاید دنیا داری سے کٹا ہوا ہے۔ جناب 21ویں صدی میں بیٹھے ہیں، 20ویں صدی کے آخر میں، آخری ہاف میں انہوں نے لکھا ہے، دنیا سائنس کی ترقیاں کہاں پہنچا رہی ہے دنیا کو، لوگ چاند پر پہنچ رہے ہیں، لوگ مریخ پر پہنچنے کی باتیں کر رہے تھے اس دور میں، اور ہمارے اشفاق احمد صاحب یا ہمارے ادبا جو ہیں اس دور کے علماء، ادیب، وہ کیا کرتے نظر آ رہے تھے؟ وہ ہمیں ایک بابے کے حوالے کر رہے تھے، وہ بابا جو دوسروں کو بتاتا تھا کہ پڑھے لکھے لوگوں نے زیادہ نقصان پہنچایا ہے اس ملک کو، اس معاشرے کو، ان پڑھوں نے کم پہنچایا ہے۔ حالانکہ یہ بات وہ بھول گئے کہ ان پڑھ آدمی تو عضو معطل ہے معاشرے کا، عضو معطل کیا کر سکتا ہے؟ یہ ہاتھ جب تک زندہ ہے، جب تک چل پھر رہا ہے، جب تک اس میں جان ہے، حرارت ہے زندگی کی، یہ برے کام کر رہا ہے تو اچھے بھی یہی کرے گا۔ تو جناب یہ میسج دینے کی بجائے کہ جناب آپ آگے بڑھیں، سائنس کی طرف جائیں، ٹیکنالوجی کی طرف جائیں، کچھ لوگوں کو سکھائیں، کچھ سیکھیں، کچھ جو ایک نئے سانس آیا تھا شاید سر سید احمد خان لے کر آئے تھے، اس کا سارا بھرم توڑنے میں اشفاق احمد صاحب کا بہت بڑا ہاتھ میں سمجھتا ہوں وہ ہے۔ حرام حلال کے چکر میں پڑھ دیا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حرام حلال کے چکر میں نہیں پڑھنا چاہیے، لیکن اگر آپ اچھے برے سے، یعنی اس کو ریلیجس کونوٹیشن دینے کی بجائے اگر آپ اس کو غلط اور صحیح کہہ دیتے، رانگ اور رائٹ کہہ دیتے، کریکٹ انکریکٹ کہہ دیتے، تو شاید نوجوان نسل زیادہ سیکھ جاتی۔ آپ نے ایک توازن قائم کرنے کی کوشش ضرور کی اشفاق احمد صاحب نے، وہ توازن یہی تھا کہ جو کلیرک ہے اسلامک اور جو صوفی ہے اس کے درمیان ایک توازن جو ہے وہ قائم رکھا جائے، لیکن اس توازن کو قائم رکھنے کے چکر میں بالکل ہی صوفیزم کی طرف لے گئے معاشرے کو۔ میں جانتا ہوں، میں مانتا ہوں کہ بہت سے لوگ اس بات پر تنقید مجھ پر بھی کریں گے، جو اس کو سنیں گے، جو اس کو دیکھیں گے، وہ تنقید کرتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن بالکل میں اس تنقید کو سننے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرا باقاعدہ یہ ایک نظریہ ہے کہ اشفاق احمد صاحب نے، بانو قدسیہ نے بہت بڑا ناول لکھا راجہ گید۔ میں سمجھتا ہوں کہ اداس نسلیں، اردو ادب میں قرۃ العین حیدر کے ناول لے لیں، عبداللہ حسین کے لے لیں، رحیم گل صاحب کے لے لیں، اور پھر بانو قدسیہ کا راجہ گید لے لیں، وہ لیول ہے ایک، لیکن اس میں بھی وہی یہ عمیرہ احمد ٹائپ ناولسٹ جو ہیں، جو پیر کامل لکھ کر لوگوں کے پتہ نہیں کسویں صدی کے اس مسلمان نوجوان کو، پاکستانی نوجوان کو کدھر لے کر جا رہی ہیں، بجائے اس کے کہ وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف لے کر جائیں، بجائے اس کے کہ وہ ترقی کے گر سکھائیں، دنیا داری آگے کس طرح سے کرنی ہے۔ اچھا رہ کر بھی آپ دنیا دار بن سکتے ہیں، اسلام تو آپ کو کہتا ہی یہ ہے کہ اسلام دین اور دنیا کوڈ آف لائف ہے پورا، تو اسلام صرف صوفیزم میں نہیں ہے، اسلام اور صوفیزم بھی وہ جو کہ اشفاق احمد صاحب کا صوفیزم ہے، جو کہ بابا ہے، جو کہ شاید کھانے پینے کو ترجیح نہیں دے رہا، جو کہ بالکل کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، جو اپنی دنیا میں رہبانیت کی طرف شاید چلا جائے۔ تو آپ خود سوچیں اگر آج کا نوجوان اس کو پڑھتا ہے اور شاید کوئی انسپریشن لے لیتا ہے تو وہ کیا کرے گا اس ملک کے لیے، اس معاشرے کے لیے۔ سوچنے کا مقام ہمارا یہی ہے۔
ہمیں بالکل کوئی تنقید نہیں ہے، ان کے فن کا میں آج بھی سب سے بڑا مداح ہوں. ان کے فن میں ان کا ہیومر میں سمجھتا ہوں کہ چوسیرین اور شیکسپیرین لیول کا ہیومر ہے، آغا حشر کے لیول کا ہیومر ہے. ان کا ہیومر انڈر لائنگ ہیومر ہوتا ہے، وہ سمجھنے کے لیے انسان کا حصے مزاح اس لیول کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ان نے آفاقی سچائیوں پر بات کی ہے، میں مداح ہوں اس بات کا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک ہے محبت سو افسانے میں محبت کو جس طرح سے ایک آفاقی جذبے کو جس طرح سے ڈیل کیا ہے، ٹریٹ کیا ہے، وہ بالکل جناب ایک بالکل میچ لیس ہے. اور پھر ایک جدیدیت کا ان کے فن میں کہ انہوں نے پلاٹ سے زیادہ ڈائلاگ پر، مکالمے پر زور دیا ہے. یہ تو جناب بالکل جدیدیت ہے، یہ تو ادب کی جدیدیت ہے. لیکن میں بات صرف ان کے تھیم کی ہے، میں نے بات صرف ان کے کانٹینٹ کی ہے. ان کا کانٹینٹ جو ہے وہ آج کے نوجوان کو رہبانیت کی طرف تو لے جا سکتا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف، جدید تعلیم کی طرف بالکل نہیں لے کر جا سکتا. ہمارے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ اگلی قسط میں ہم بانو قدسیہ، قدرت اللہ شہاب یا ممتاز مفتی میں سے ایک کو پک کریں گے اور اس پر بھی بات کریں گے. یہ مختلف پہلو ہے جو ہم دینے کی کوشش کر رہے ہیں.